وزیر اعلیٰ مریم نواز نے پنجاب کی 100 تحصیلوں میں صفائی کا پروگرام ستھرا پنجاب دو ہفتوں میں شروع کرنے کا حکم دے دیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے یہ حکم پنجاب پی این ڈی کے جائزہ اجلاس کے دوران ستھرا پنجاب پروجیکٹ پر پیش رفت کے متعلق بریفنگ کے بعد جاری کیا۔ انہوں نے ہدایت کی ہے کہ آؤٹ سیورنگ ماڈل کے تحت پنجاب کی 100 تحصیلوں میں روزانہ بنیاد پر صفائی ستھرائی کے کام کے منظم انداز سے انجام دہی کے لیے طے کیے گئے منصوبوں پر عمل درآمد دو ہفتوں میں شروع کر دیا جائے۔ پی این ڈی کے اس اہم جائزہ اجلاس میں بہت سے دیگر اہم ترقیاتی اور مفاد عامہ کے کاموں کے منصوبوں پر عمل درآمد میں پیش رفت کا بھی تفصیل سے جائزہ لیا گیا اور وزیر اعلیٰ نے اہم فیصلے صادر کیے۔ اجلاس میں سینیٹر پرویز رشید، سینئر وزیر مریم اورنگزیب، صوبائی وزراء عظمیٰ بخاری، چودھری شافع حسین، مشتبہ شجاع الرحمان، خواجہ سلمان رفیق، خواجہ عمران نذیر نے شرکت کی، عاشق حسین، رانا سکندر حیات، بلال اکبر، صہیب ملک، ذیشان رفیق، سہیل شوکت اور چیف سیکرٹری بھی شریک ہوئے۔